جب مرض کا علاج نہیں کر سکتے تو آخر میں کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ اللہ ہی ٹھیک کرے گا. ہاں کیا کہتے ہیں آخر میں؟ جب لا علاج ہو جائے اللہ سے ہی مانگ. تو تبلیغ والے کہتے ہیں پہلے لمحے میں بھی اللہ سے مانگ لیتے ہیں. ہم انتہائی درجے میں آ کے اللہ کو یاد کرتے ہیں. اور ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ کہ پہلی نظر میں کیا ہو؟ اللہ. ہاں کہو میرے ساتھ صدا میں ہوں.